الله أكبر الله أكبر. حیض کی حالت میں عورت حدیث کی کتاب بھی نہیں پڑھ سکتی نہ قرآن پڑھ سکتی. بہرحال آپ کے خاوند لڑتے ہیں, توڑ پھوڑ کرتے ہیں, کلمہ پڑھاتے ہیں, نہیں پڑھ سکتے, ان پر شیطان کا غلبہ ہے. تو سورۃ البقرہ جو ہے وہ ٹیلی فون میں فیڈ کر کے ہیڈ فون لگا کے وہ سنے. اگر وہ نہ سنے تو آپ گھر والے سورۃ البقرہ پانی پہ دم کر کے وہ پانی اس پر ڈالیں, سارے گھر میں بھی ڈالیں اور وہی پانی رکھ لیں. جب بھی پانی دیں اسی پانی سے دیں, انشاءاللہ شیطانی اثر جو ہے وہ ختم ہو جائے گا.